अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है दोस्तों, सवेर का टाइम है, बारिश भी शदीद थी पी है। मैं को एक दोस्त फोन किया है, मैं कि एक घर है चौक मुंडे दे नाल ते उन्हां को ना अच्छा जरूरत है कि उन्हां दी मदद करनी है। वो बड़ी मुश्किल नाल पता उन्हां रात किवें कटी है, बारिश शदीद है। उन्हां दे कोलों दूर रजायन 5-6 बंदे, और दूर रजायां दे विच 5-6 बाल भी हैं, उन्हां दी मां भी है ते ओ गुजारा करें दे पैन। ते मैं सवेरे मैं को सुकून नहीं आया, मैं को घर के बारिश मैं बाह होया अपने घर बावां। अगर वो सारे मुसलमान बिरा हैं, इंसान हैं, इंसानियत है इंसान दे विच कि ओ देखो किवें जिंदगी गुजरें दे पैन। क़यामत अनवर अगर अल्लाह ताला साकने पुछ गिदा कि मैं थोको इतना रिज़्क दिता है कि थोड़े घर दे नाल या थोड़े इलाके दे विच कि कोई लोग बारिश ठंडी रातां सिर्फ दूर रजाएं गुजरें रह गए ते असां अल्लाह को क्या जवाब देसूं? अल्लाह दे कानून च रिज़्क वधण दा भी हिक्को तरीका है, उंदे राह ते जितना तकसीम करे सो उतना वधदा वैसी। हुण सारे दोस्त इन्हां दी मदद करे सो। अस्सलाम वालेकुम। मैं ई घर च आया खड़ा ते इन्ना मतलब कहीं दे बह दे घर च रौहने, इन्हां दी अपनी जगह नहीं ते इन्हां ही घर दे विच ना इंदी चार दीवारी है, ना कोई इंदा बरांडा है, ना कोई अगू कोई झल है। इंतहाई शदीद सर्दी होंदी है। सर्दी दे विच इन्हां कोल दूर रजायन जिंदे विच 4 बाल रहांदे, एक उन्हां दी वालदा रहांदी है ते दूर रजायां दे विच 4 बाल ते एक उन्हां दी वालदा, 5 लोग दूर रजायां च रहांदे। पता नहीं किवें गुजारा करेंदे होसन। मैं तो जिले सुनिया ना मैं को बहु अफसोस था। मैं को तो मतलब इतनी परेशानी थी, इतनी बारिश जी मैं को घर नहीं बैठा गया। ते मैं उन्हां दा एक रिश्तेदार ही था, उन्हां को अज सवेरे आया खड़े। मैं उन्हां को मजीद पुछदा भाई क्या इन्हां दे मामले हैं, क्या मसलन क्या इन्हां को मुश्किलात पेश आनियां पैन ते तुसां दसाओ। भाईजान गाल है ये मई है बेवा। अच्छा, ये सासी है मेरी मासी है। सही। मैं इन्हां को आज आया मिलन। सही। इन्हां दे ना इन्हां कोलों दूर रजायन जेड़े दूर रजायां दे विच 5 जी गुजारा करे ने। एक बार उन्हां दी 4 उंदे बच्चे उंदा मसला ढेर सारा है, इंदा कोई क्या नहीं करन वाला। ये बेवा है, इंदे नाल मदद चाहिए को ते किसे दे घर च बैठी हमसाई उन्हां दा अल्लाह भला करे, वो बिधाई बैठे। मौसम तुहाडे सामने सर्दी दा, निक्के निक्के बच्चे तुहाडे सामने नजर आंदे पन। तुहाकू एक राशन दी तंगी है, एक बिस्तरे दी तंगी है। आखन दा मकसद ये है कि राशन वगैरह के बगैर गुजारा कह नहीं, सर्दी जा रातन रजाई के बगैर गुजारा कह नहीं। ये दूर रजाएं 5 बंदे सुनते हैं ते कितना मुश्किल लम्हा हो सी। क्या वो इन्हां दे दिल ते क्या गुजरदी हो सी जिस टाइम ये 5 बंदे सुनते हो सन दूर रजाएं च कि 4 पैं कह नहीं, मेरे ख्याल 4 पैं कोई दूतरा है, 4 पैं कोई नहीं। मैं तुम्हारे सारे दोस्तों तो अपील करना कि इन्हां दी मदद करो। इन्हां दी जड़ी वालदा है वो भी इंतहाई बीमार है, कैंसर मल्ला है वो उनदा मतलब को कैंसर है। कैंसर अच्छा,
انہوں کو کینسر ہے، ان دے علاج واسطے بھی اگر کوئی مدد کرنا چاہے، ان دا علاج کراؤنا چاہے تو میں نہ رابطہ کر گن سن. تے انہاں دا کوئی فون نمبر کہہ نہیں، انہاں دا کوئی کنٹیکٹ نمبر کہہ نہیں. میں نہ رابطہ کرے سو انشاءاللہ میں تھوڑا کو انہاں تک اگر تو خود آنا چاہو تو میں تھوڑا کو گھیرنا سا. اگر تساں کو انہاں واسطے بھیجنا چاہو یا کچھ انہاں دی مدد کرنا چاہو تو میں نہ ضرور رابطہ کرے سو. انتہائی ضرورت ہے، مطلب انتہائی غریب ہیں، جے کو غریب آکھیا ویندا ہے. میں تا کہ شاید میں کو تو یہ بھی پتہ لگے کہ نہ ایک ٹائم دی روٹی ہوندی ہے، ایک ٹائم دی کوئی نہ ہوندی. اگر سویل نہ روٹی کھادی نے تو ولدی سویل نہ روٹی کھانے ہیں، تے اگر شام کو روٹی کھادی نے تو ول بئی شام کو روٹی کھانے ہیں. مطلب اتنے مشکل حالات جنہاں گزارا کیتا ہے. تے اسا کو اللہ تعالیٰ دیتی ہے، تو دوستوں کو اللہ تعالیٰ دیتا ہے رزق، اندے اللہ تعالیٰ دے دیتے ہوئے رزق جو انہاں دی مدد کرو. میں درد مانا اپیل کرے نا، اگر میرے دوستوں بھی تساں مدد نہ کیتی تو انہاں دی خاطر میں کو اگر بھیک بھی منگنا پئی تو میں کرے ساں، بھیک بھی منگ ساں، جتنی میرے کو استطاعت ہوئی میں انہاں دی مدد کرے ساں. اگر میں کو چوک تے کھڑ کے انہاں واسطے بھیک بھی منگنا پئی تو میں وہ بھی منگ ساں. میں کو کوئی شرم آر نہ تھی کہیں دی مدد کرن ٹائم، کیونکہ قیامت انوار اگر اللہ تعالیٰ سارے کو پوچھ گیا تھا کہ تھوڑا کو میرے فلاں بندے دا پتہ لگا ہے کہ انتہائی غریب ہے تو تساں ان دی کیا مدد کیتی ہے، تو سارے کو ان دے واسطے کیا جواب ہو سی. یہ پاروں اصل انسانیت ہی ہوئے کہیں دے دکھ درد شامل تھے ہونا. جیندا تو ہر بندہ پہ، چاہے غریب ہے چاہے امیر ہے، زندگی تو ہر بندہ گزریندا پہ. جیونا انہاں واسطے چاہیے ہے. ایک باری انہاں واسطے جی کے تو دیکھو زندگی دا مزہ کتنا آندا ہے. انہاں دا گھر ہے، میں کیمرے مین کو آکساں ذرا کو دکھاوے. اے انہاں دا گھر ہے، اے 2 تے 3 4 پائیں، اے 2 رضائیں جہاں دے وچ 5 بندے گزارا کرن بڑی مشکل نال. انہیں گھر دی باہروں والی حالت بھی میں تو کو دکھانا. اے پوزیشن ہے سردی دے وچ شام کو، سردی دے وچ شام کو اتھاں اے کھانا بنانا. سویرے اٹھی کے بھی سویر نال بالاں واسطے روٹی این جگہ تے بنانا. سریکے چا ساتھ ہیں ساڈے کولو تو ہوندا ہے او کیا سڈے نو کو ساڈے کولو کچن نما مطلب کمرے بنے ہوئے ہیں. اساں آرام نال اون دے وچ بیٹھ کے کھانا پکانے ہیں. سردی تو بچدے ہیں پتھاری، ہاں جے کو سریکے پتھاری آدن اساں پتھاری تے بیٹھ کے اپنے بالاں نال خوشحال تھی کہ اساں اتھاں بڑے سکون نال روٹی پکانے. لیکن این گھر دی پوزیشن دیکھو کہ این گھر تے اے جگہ ہے روٹی پکاون دی. شام کو کتنی سردی ہوندی ہے، اون سردی دے وچ بھی اے تھیں روٹی پکانے. سویرے اٹھی کے بھی یا شام کو وال سویرے بھی اٹھی کے اے تھیں روٹی پکانے. مطلب بارش ہو یا کوئی شے، بارش ہے باویں اندھاری ہے باویں شام ہے باویں سویرے اے اتھیں روٹی پکانے. کیا اساں انہاں دی مدد نہیں کر سکدے؟ فکر انسانیت گروپ انشاءاللہ چاہے بارش ہو سی چاہے آندھی ہو سی اپنا کام کرے سی، سکون نال گھر نہ باسی انشاءاللہ. غریب لوگوں دی مدد واسطے میں پہلے تو دوستاں کو اپیل کرے نا، اگر دوستاں کہیں بھی نہ مدد کی تھی انہاں لوگوں دی خاطر میں خود چوک سڑکے کھڑ کے بھیک منگن کو بھی تیار ہاں تاکہ نہ کہیں دا مسئلہ حل تھی ونے. میرے کو تو جتنی مدد تھی میں انہاں دی کرے نا.